سیدو کهتر جناب منزلی کهای یار شاد چهلا شاد نام دیلی یار شاد بزاده تالی اوڑ چهی دیلی دن در مان داری نیل یار گوچنا مانا تو آیا میمان عدنان صاحب سیدو کهتر جناب منزلی ان کو ملتی ہے جن کے سفروں میں جان ہوتی ہے ویلکم بیک دوسرا سمی فائنل میچ اسلام آباد ورسز گوجران والا دوسرا سمی فائنل میچ جاری ہے اسلام آباد ورسز گوجران والا سیدھو اسی لیے کہتا ہے یوں ہی بیٹھے بیٹھے جی جی کار نہیں ہوتا محنت کرنے والے کبھی ہار نہیں ہوتا یہ محنت رنگ لائے گی فیک سپورٹس گوجرانوالا ورسز اسلام آباد دوسرا سمی فائنل میچ جاری ہے فرقان شاہ ارسلان اچھی بیٹ کی ٹیم نے فائنل کے لیے کوالیفائی کر لی فل ٹاس بال ایک رنز کا ہوگا اضافہ کچھ لوگ نے دوگلی پولیسی کرتے ہیں جاسم بھی دوگلی پولیسی کرتے ہیں سدھو ان کے نام کہتا ہے ایم پی آر تیمور لوگوں نے جیت لیا ہے جی صاحب کو بھائی کہہ رہے ہیں کہ ایم پی آر ٹورنمنٹ ون کر لیا جی تیمور مرتا کی ٹیم نے خروج چکواد ٹیم نے سدھو کہتا ہے ہے اندھیرا بہت اب سورج نکلنا چاہیے جیسے حالات بدلنے چاہیے ارے جو روز بدلتے ہیں نقابو کی طرح جنازہ دھوپ سے نکلنا چاہیے جنازہ دھوپ سے نکلنا چاہیے کیا بات ہے جناب ایک تاپر سے جناب تیار جی وکٹ پہ کھڑا ہے اس سوا کھیلے بال ہوا میں آؤٹ ہونے خطرہ یہاں پر فیلڈر ہم موجود زبردست کیچ بڑی وکٹ کا نقصان گوجران والا کو بڑی وکٹ کا نقصان کوئی بال نہیں گیا کلمبو آؤٹ ہو کے جناب آپ کو واپس بولنگ کی لوٹنی پڑے گی جناب فلکس سپورٹس کی بلے باز کو جی اگلا کون آئے گا امیدوں کا سورج دس بالوں پر مشتمل یہ سیمی فائنل میچ ہے دس بال پر مشتمل یہ سیمی فائنل میچ ویسے بڑا اوور کیا ہے بہت اچھا اوور کیا جناب اس رنز آئی اس اوور میں رنز آئے گیارہ احمد گجر بھائی ویلکم ٹو چکوال کرکٹ نائس کہہ رہے ہیں جی بہت شکریہ جی سیمی فائنل میچ ہے اس کے بعد ہوگا فائنل میچ سید فرقان شاہ اچھی بیٹنگ ٹیم نے فائنل کے لیے کوالیفائی کر لیا جی جو بالنگ ٹیم کر رہی ہے وہ ہے اسلام آباد کی جو بیٹنگ سائڈ ہے وہ ہے گجران والا ساڑھے چار گھنٹے کا سفر کر کے کنفرم نہیں ہے جی غلام بھائی گول سبھی آن جی کنفرم نہیں ہے کس نے اوور کم ہے فائنل اس دفعہ بال ہوا میں آؤٹ ہونے کا خطرہ تیرہ رنز ہو چکے ہیں جی بڑھتا بس کو چکا ہے تیرہ دوسرے اوور کا کھیل ہے جاری مزید چار بالے تین سکور چکے ہیں تیرہ کتنا ٹارگٹ دینے میں کامیاب ہوتی ہیں گوجرانوالا الیون تیرہ رنز ہو چکے ہیں